बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 13 फरवरी है, 2026 है। अब आज के बाद जो सूरत हाल है दोस्तों, कल दिन 10 बजे तक ज़ोहल जो थोड़ी बहुत ताकत दे रहा था अरबाब इख्तियार को, कल दिन के ठीक 10 बजे वो ताकत पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक ज़ोहल की वो ताकत जद्दी के लिए बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जब ये दोस्तों जद्दी के लिए ज़ोहल की ताकत ख़त्म हो जाएगी तो ज़ायचा कहता है चीज़ें तब्दील होंगी। मैं अपने तमाम देखने और सुनने वालों का बेहद मशकूर हूँ, ममनून हूँ। ख़ास तौर पे वो तमाम लोग जो बड़े गौर से मेरी वीडियोस देखते हैं और इस इल्म को सीखने की कोशिश करते हैं, मेरे जैसे तालिब इल्म। अब ऐसे समझिए कि मैं जैसे 8वीं 9वीं में पढ़ता हूँ और बाकी जो तालिब इल्म है 4वीं 5वीं में पढ़ते हैं, भाई इतना सा फ़र्क है और कोई ख़ास नहीं है। तालिब इल्म इस इल्म को समझने के लिए असल में दोस्तों बहुत आप समझिए ज़हन और उसके साथ साथ बहुत तवज्जो की ज़रूरत है। जितनी मेमोरी अच्छी है उतना समझ आएगा। अब तमाम दोस्तों के जो ज़ायचे में ये जो ज़ोहल का मकाम है चेंज होगा दोस्तों आने वाले 2.5 सालों के लिए, और ये पहला किरान हमारी ज़िंदगी में मतलब तीसरी मरतबा बुर्ज हमल में ये करेगा। पहला किरान हुआ, ज़ोहल आगे चला गया, फिर दोनों सितारे रिवर्स हुए, फिर किरान हुआ। अब रिवर्स हालत से वो वापस जब गए, अब यहाँ पे वापस रिवर्स हो रहा है। इसमें बहुत सारे लोगों की लाइफ में को तब्दील कर देना है। इमरान खान साहब के ज़ायचे की सबसे पहले बात करेंगे। बहुत कमेंट्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि उनकी आँख का क्या हुआ। देखिए दोस्तों, मैं फिर अर्ज़ करूँ कि ज़ोहल खान साहब के ज़ायचे के चौथे खाने में था। चौथे खाने में जो सितारा होता है वो हमेशा मुश्किलात लाता है। अगर किसी के मैंने अर्ज़ किया कि ज़ायचे पैदाइश में पैदा होने वाले वक्त पे खुदा न खास्ता उसके ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ोहल आ जाए तो हम उस बंदे को ये समझाते हैं कि अपना बुढ़ापे की तरफ गौर से देखो। अभी दोस्तों इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ कल दिन 10 बजे ज़ोहल अपना जब बुर्ज चेंज कर जाएगा तो यहाँ पे बुर्ज हौत में खान साहब के ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ोहरा होगा, अतारद होगा और यहाँ पे रास होगा। ज़ोहल के यहाँ से जाने के बाद अतारद, क्योंकि यहाँ पे हबूत के खाने में है, खान साहब के ज़ायचे का 10वां खाने का मालिक है। लेकिन मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ, क्योंकि ये ज़ोहरा के साथ है, ज़ोहरा अपने बादशाह के मुकाम पे है। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ प्रेडिक्शन ये है, अब खान साहब की आँख बेहतर होना शुरू हो जाएगी। ये एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हैं और इसके बारे में अब आप जो हैं हमारे माशाल्लाह बहुत गौर से प्रोग्राम देखते हैं, तो मैं ये समझता हूँ इंशाअल्लाह तमाम लोगों की दुआओं से आने वाले 15 से 20 दिनों में चीज़ें बदल जाएंगी और ख़ान साहब की आँख भी इंशाअल्लाह बेहतर होने की सिमत में जाएगी। उसकी दोस्तों दलील ये है कि इस दफ़ा पिछली वीडियो में मैंने अर्ज़ किया था ना कि ज़ोहल के साथ बुर्ज कौस में बैठा हुआ चाँद आखिरी नहस नज़र मिला रहा था। ज़ोहल के साथ चाँद का किरान भी नहस होता है और नहस नज़र भी नहस होती है। ये ज़ायचे का कानून है। लेकिन ज़ायचे में ज़ोहल का चाँद को नाज़र होना ये पॉजिटिव साइन है। अब जब चौथे खाने में खान साहब के ज़ायचे के चौथे खाने से ज़ोहल चला जाएगा, 5वें में आ जाएगा, तो यहाँ पे ये नेपच्यून के साथ किरान करेगा और जब ये यहाँ पे किरान करेगा दोस्तों तो ये मैंने अर्ज़ किया कि सूरत हाल बदल जाएगी। खान साहब के लिए इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ पॉजिटिव हो जाएगी, लेकिन मुल्क में मौजूद फार्म 47 के वज़ीर आज़म और उसके साथ साथ बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत, इनका ज़ायचा अब ख़राब हो जाएगा। आपको मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ, मेरी एस्ट्रोलॉजी में इस वक्त अगर ज़ायचे को पढ़ा जाए तो पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी सियासी शख्सियत शदीद मुश्किलात का शिकार है। ज़ायचा कह रहा है आने वाले वक्त में उनकी सेहत में अब ख़राबी की बातें आएंगी और उनके मद्दे मुकाबले लोग स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाएंगे। ये दोस्तों एस्ट्रोलॉजी में जब सितारे बदलते हैं, किसी जगह पे इकट्ठे होते हैं दोस्तों, वहाँ से चीज़ें तब्दील होती हैं। अब ये आतशी बुर्ज में ज़ोहल जाएगा जो इसकी हबूत की जगह है, नेपच्यून यहाँ पे होगा। आने वाले वक्त में सितारे अब यहाँ पे इसके साथ मिलना शुरू होंगे। सबसे पहला जो किरान होगा वो ज़ोहल का और नेपच्यून का होगा, जो कुछ दिन चलेगा और यहाँ चाँद भी आके इसके साथ शामिल होगा। लिहाजा
موجودہ وزیر اعظم کے لیے، فارم 47 کے وزیر اعظم کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ برجدی کی ایک شخصیت کے لیے اب ان کے ہاتھ سے چیزیں نکلنا شروع ہو جائیں گی۔ جو تھوڑا بہت زحل جدی کو ناظر تھا، چیزیں تھوڑی سی تھیں ان کے حق میں، کل دن کے 10 بجے کے بعد چیزیں ان کے ہاتھ سے نکلنا شروع ہوئی۔ آسٹرالوجیکل اسپیکٹ یہ بتا رہا ہے جتنا مرضی یہ دبا کے رکھیں، اب ان کے ہاتھ سے، موجودہ حکومت کے ہاتھ سے چیزیں نکل جائیں گی۔ اور جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان میں موجود ایک اہم سیاسی شخصیت، ان کے لیے بھی مشکلات کا نقطۂ آغاز آ جائے گا۔ اور یہ جو وقت ہے، صرف ایک شخصیت نہیں بلکہ بہت سارے لوگوں کے لیے اب مشکلات جو ہے نا وہ بتدریج آنے والے وقت میں بڑھ جائیں گی۔ ایک بہت متجدی کی شخصیت، جنہوں نے ذائچے کے مطابق ان پہ ایک اچھا وقت آیا، اب ان کا زوال آنا شروع ہو جائے گا۔ ذائچے میں موجود اس وقت جو ستارے ہیں، آج 13 فروری کو برج دلو میں دوستو 3 ستارے موجود ہیں، شمس ہے، مریخ ہے اور پلوٹو ہے۔ آج چاند کیونکہ برج جدی میں ہے دوستو اور زحل کا ناظر ہے، لہذا حکومت کے پاس آج کا آخری دن ہے۔ کل کے دن سے دوستو صورتحال بدل جائے گی۔ چاند جو ہے کل کا دن گزار کے سورج کے ساتھ، مریخ کے ساتھ اور پلوٹو کے ساتھ کران کرنے کے لیے برج دلو میں آ جائے گا۔ اور یہ جو برج دلو ہے دوستو، اس کو اگر غور سے پڑھا جائے، یہاں پہ 4 ستاروں کا کران ہونا، پہلے بھی یہاں پہ 5 ستاروں کا کران ہوا، اب دوبارہ یہاں 4 ستاروں کا کران ہے۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ وہ تمام باتیں ہیں، یہ برج دلو اس علاقے سے تعلق رکھتا ہے جہاں پہ پہاڑ ہوں اور وہاں پہ ہوا چلتی ہو۔ یہ اس برج کے منصوباتی علاقے ہیں، وہاں کی سمت سے کوئی خبر آئے گی، کوئی اطلاع آئے گی، اور یہ جو اطلاع ہوگی یہ اس حکومت کے لیے مشکلات لائے گی۔ ابھی کرنٹلی ذائچے میں یہ جو 3 ستارے ہیں برج دلو میں، یہ پہلے بھی میں نے عرض کیا یہاں 5 ہوئے، اب پھر دوبارہ 4 ہو رہے ہیں، اس کے بعد پھر 4 ستارے ہو جائیں گے جب چاند پہنچے گا اپنا برج حوت میں، تو یہاں پہ راس، عطارد، زہرہ اور چاند ہو جائیں گے۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ جتنا میں نے آج تک ان 28-29 سالوں میں جو میں نے ذائچے بنائے دوستو، پہلی دفعہ ہوا کہ یہ 4 ستارے اور بہت بڑے ستارے یہ آپس میں مل کے چل رہے ہیں۔ یہ جو 4 ستارے مل کے دوستو چل رہے ہیں، یہ آنے والے وقت میں بہت ساری چیزیں تبدیل کر دیں گے۔ خان صاحب کے ذائچے میں بہت اچھا وقت کل دن کے 10 بجے شروع ہو جائے گا۔ اب زحل نے دوبارہ ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں کبھی بھی نہیں آنا۔ چوتھا خانہ میں نے عرض کیا کہ انتہائی نحس ہوتا ہے۔ اب زحل یہاں پہ بیٹھ کے دوستو ناظر ہو جائے گا، اور آلریڈی ان کے ذائچے میں پلوٹو بیٹھا ہوا ہے جو انتہائی پازیٹیو جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ خان صاحب کے ذائچے میں تیسرے خانے میں جو سیارگان ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ 4 ہو جائے گی۔ لہٰذا ملک میں بہت بڑے لیول پہ عمران خان کے لیے اب احتجاج ہونے کی سمت میں باتیں ہیں۔ یہ ذائچہ بیان کر رہا ہے، اور یہ احتجاج ہے کیونکہ زحل جدی کو ناظر تھا، لہذا کچھ نہ کچھ حوصلہ، کچھ باتیں حکومت کے پاس تھیں، اب ان کی جو باتیں تھیں وہ الٹا ان کے خلاف ہو جائیں گی۔ اور خان صاحب کے لیے میں تو ایک شعر عرض کرتا ہوں، تقسیم بصیرت کا جرم کیجئے لگا کر اپنی بصارت داؤ پر۔ خان صاحب نے اس قوم کے لیے جو کیا ہے، اب اس کے نتیجتاً ان کی آنکھ میں جو ہے پرابلم آ چکا ہے، اور آپ اس بندے کا حوصلہ اور عزم دیکھیے۔ میں نے کہا تھا نا کہ وہ ایک بہت بڑے دلیر آدمی ہیں۔ ان کی جو آخری بات ہے جو انہوں نے کہا، مجھے اپنے لیے کچھ نہیں چاہیے، میں یہاں ٹھیک ہوں، صرف میرے عزیزوں سے ملاقات ہو جائے اور قوم کو پتہ چل جائے کہ میں اپنی قوم کے لیے یہاں ہوں، بغیر کسی جرم کے۔ اب جب زحل دوستو خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں جائے گا، تو اب صورتحال 5ویں خانے میں جو لوگ آتے ہیں ذائچے کے، اس میں دوستو بچے آتے ہیں اور شاگرد بھی وہیں آتے ہیں، لہٰذا اب صورتحال بدل جائے گی۔ خان صاحب کے جو موتقد ہیں
جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں، جو پی ٹی آئی سے عوام محبت کرتی ہے، جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، اب یہ خان صاحب کے لیے آنے والے وقت میں سامنے آتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ ستارے کل دن میں 10 بجے انشاءاللہ بدل جائیں گے۔ اب آگے دوستو جو ستاروں کے اسپیکٹس آئیں گے وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کی اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ آپ خود، آپ کے عزیزوں میں، آپ کے قریبی عزیزوں میں کوئی بھی صاحب ایسے ہیں جو بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، میپرازول کھائے جا رہے ہیں، معدہ ٹھیک نہیں ہو رہا، نظام بہتر نہیں ہے، کہیں ٹریول نہیں کر سکتے، قوت مدافعت کمزور ہوتی جا رہی ہے، ان سب کے لیے دوستو آپ ہماری دوائی پولی کی اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔